ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم ازر ٹیم بنائے مہربانی دے جو دو انشاءاللہ تین شعبان مناسبت کا آج کے تیرہ فروری لا انجمن اکبری زیر اہتمام چھو محفل چک یوم ولادت امام حسین علیہ السلام منائی بینیت تو انشاءاللہ دو انو بلتستان بر کے اچھا شورا من منقبہ خوان کن جو علماء دین کن گاما شرکت بینیت تو انشاءاللہ یادا مومن کلا بہت اپیل جو دی شاہ سے انجمنی زو حسلہ افزائی بیوس اور یادا ثواب دارن سے حاصل بیوس انشاءاللہ انسان زندگی کے چی برس جو کل کیا لکھائی جو تا اندہ یا جاق مطفوط امیت ان سے سوسو سوسے مولا حسین علیہ السلام شاہ سے یادا یتی چی تمنا اینا دنیاوی دینی دنیای آخریتی تمنا اینا تمنا گامی دعا سکر انشاءاللہ دعا مناجات گوئی یا سین جو شعبان رجب مسکین تو یہ دنگ عمر شاہ سے انجمن نی حوصلہ جائے گی اس مہربانی حسین جیت گئے حسین جیت گئے